السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ فیصل آباد مکوانہ بائی پاس کے قریب مائی مستانی روڈ پر آتش بازی کا سامان بنانے والی فیکٹری کے گودام میں دھماکہ۔ ہمارے نمائندے خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی تفصیلات کے مطابق دھماکے کے بعد گودام میں آگ لگ گئی۔ آتش زدگی کے باعث آتش بازی کا تمام سامان جل گیا۔ ریسکیو 112 کی 6 ٹیموں نے امدادی کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا۔ فیکٹریوں کا عملہ محفوظ رہا۔ آتش بازی کی فیکٹری میں دھماکے کی وجوہات کا تعین نہیں کیا جا سکا۔ Let's go.